बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम। 4th क्लास, आप लोग कैसे हो? उम्मीद है कि सब बच्चे खैरियत से होंगे। आज से हम आपकी इंग्लिश की बुक शुरू करते हैं। ये उसका मेन टाइटल है और ये न्यू एडिशन है पंजाब करिकुलम एंड टेक्स्ट बुक बोर्ड लाहौर की है। ये इसका टाइटल है, सरे वर्क जिसको कहते हैं। हाँ बच्चों, प्यारे बच्चों, ये देखें, ये इसके कॉन्टेंट्स हैं। कॉन्टेंट्स में यूनिट्स नंबर्स, ये यूनिट्स के नंबर दिए गए हैं। फिर थीम्स हैं इसकी, फिर सब थीम्स हैं, फिर ओरल कम्युनिकेशंस हैं कि ओरल पढ़ाई जहाँ होती है। फिर इसकी रीडिंग एंड क्रिटिकल थिंकिंग के बारे में हम पढ़ेंगे। फिर लैंग्वेज फोर्स फोकस है, ग्रामर है, फिर राइटिंग स्किल्स ये भी इसमें सिखाया जाएगा। और बच्चों, इसमें सबसे पहले हम जो यूनिट नंबर 1 है द ग्रेट कैलिफ ऑफ इस्लाम के बारे में हम पढ़ें। इसमें है कि गेट स्टार्टिंग में सबसे पहले है कि हम शुरू करते हैं। शुरू करने से पहले क्या हम पढ़ेंगे कि आ ट्रू लीडर शुड हैव 4 क्वालिटीज़ टू मेक एंड रूल अ ग्रेट नेशन। एक सच्चे हुक्मरान में अपनी हुकूमत को बनाने और उसको चलाने के लिए मंज़र ज़ैर कितनी 4 खूबियाँ होनी चाहिए उसमें। यानी एक जो लीडर बनता है उसमें हमने उस 4 खूबियाँ उसके अंदर हों तो वो एक अच्छा लीडर या एक अच्छा हुक्मरान बन सकता है। सबसे पहली खूबी क्या है कि करेज का क्या है? बाहिम्मत या जुर्रतमंद को कहते हैं। और पैशन किसको कहते हैं? पुरजोश कि जिसमें बहुत ज़्यादा जोश हो और अपनी जो एम है उसको लेकर बहुत ज़्यादा वो डिटरमिन्ड हो। और फिर है डिटर्मिनेशंस में आता है पुरअज़्म और साबित कदम को कहते हैं। फिर ह्यूमैनिटी का है मुतहम्मल मजाज कि वो बहुत ज़्यादा संजीदा मजाज उसमें होना चाहिए कि अपने जो काम है उसके बारे में उस संजीदगी से सोचता हो। फिर आगे है लेट्स टॉक। फिर हम इस कुछ बातें करते हैं आपके साथ। डू यू वॉन्ट टू बी आ लीडर? कि क्या आप लीडर बनना पसंद करोगे और क्यों? ये आपने सारे क्वेश्चन जो है आपने मुझे कमेंट सेक्शन में कमेंट करके मुझे इनके आंसर बताने हैं कि आप लीडर बनना चाहते हैं और क्यों? क्या आप कोई लीडर बनना चाहते हैं? क्या आप में लीडर बनने की खूबियाँ हैं या लीडर बनना आपको पसंद है और क्यों? इसकी वजह भी बतानी है आपने। विच लीडरशिप क्वालिटी डू यू वांट टू हैव? और आपने ये भी बताना है कि इनमें से कौन सी आपको क्वालिटी पसंद है लीडरशिप की। इन चारों खूबियों में से कौन सी खूबी आपको पसंद है? जो भी आपको खूबी पसंद है वो भी आपने मुझे कमेंट सेक्शन में कमेंट करके बतानी है। वाई इज़ डिटर्मिनेशंस इम्पोर्टेंट फॉर आ लीडर? और एक लीडर के लिए जो है उसका पुरअज़्म होना क्यों ज़रूरी है कि उसका जो अज़्म है, जो उसका इरादा है, जो उसका हौसला है वो बुलंद क्यों होना चाहिए? ये भी आपने मुझे कमेंट सेक्शन में ये बताना है इसका क्वेश्चन। फिर आए टॉपिक की तरफ। अब हम आते हैं कि ग्रेट कैलिफ्स ऑफ इस्लाम। क्या हम पढ़ेंगे कि इस्लाम के जो अज़ीम खुलफा हैं उनके बारे में हमने पढ़ना है। ग्रेट कैलिफ्स ऑफ इस्लाम, इस्लाम के अज़ीम खुलफा, इस्लाम के अज़ीम खुलफा के बारे में हम पढ़ेंगे। प्री रीडिंग है। रीडिंग करने से पहले उन्होंने फिर कुछ क्वेश्चंस दिए हुए हैं कि व्हाट डू यू नो अबाउट द ग्रेट कैलिफ्स ऑफ इस्लाम? कि आप इस्लाम के जो अज़ीम लीडर हैं उनके बारे में क्या जानते हैं। फिर है हाउ मैनी राशिदून
caliphs are there in Islam کہ اسلام میں کتنے خلفائے راشدین گزرے ہیں یا کتنے خلفائے راشدین تھے. یہ بھی آپ نے یہ جو آنسر کی کویشچنس ہیں ہم یہ پڑھیں گے لیسن، تو اس میں آپ کو بتایا جائے گا ان کویشچنس کے آنسر بتائے جائیں گے. اب ہم بچوں ریڈنگ سٹارٹ کرتے ہیں. دا فرسٹ کیلیفٹ راشدون کیلیفٹ واز ruled by the Rashidun, rightly guided caliphs. جو ہے فرسٹ پہلی راشدہ خلافت جس نے 4 خلفاء جو کہ صحیح تربیت یافتہ تھے نے حکمرانی کی. ان میں کون سے تھے؟ حضرت ابو بکر، حضرت ابو بکر رضی اللہ تعالیٰ عنہ، حضرت عمر رضی اللہ تعالیٰ عنہ، حضرت عثمان رضی اللہ تعالیٰ عنہ اینڈ حضرت علی رضی اللہ تعالیٰ عنہ. یعنی پہلی خلافت کون سی تھی کہ جو سب سے پہلی خلافت جو تھی وہ راشدین خلافت تھی، اور اس میں 4 راشدین خلفاء تھے جو کہ صحیح تربیت یافتہ تھے. انہوں نے حکمرانی کی جن میں حضرت ابو بکر رضی اللہ تعالیٰ عنہ، حضرت عمر رضی اللہ تعالیٰ عنہ، حضرت عثمان رضی اللہ تعالیٰ عنہ اور حضرت علی رضی اللہ تعالیٰ عنہ تھے. Caliphs were religious and political leaders of the Muslim world. یہ جو خلفاء تھے یہ مذہبی اور سیاسی مسلمانوں کے پوری دنیا اسلام کے کیا تھے؟ مذہبی اور سیاسی لیڈر تھے. They were close companions of حضرت محمد رسول اللہ خاتم النبیین صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم. یہ جو تھے چاروں خلفائے راشدین جو تھے یہ حضور نبی اکرم خاتم النبیین صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کے قریبی ساتھی تھے، قریبی رفقا تھے، قریبی دوست تھے. دے رولڈ انڈر دا گائیڈنس آف دا ہولی قرآن اینڈ ٹیچنگ آف حضرت محمد رسول اللہ خاتم النبیین صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم. انہوں نے اس قرآن مجید کی رہنمائی اور حضور نبی اکرم خاتم نبیین صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کی تربیت کے زیر سایہ حکمرانی کی. یعنی ان چاروں خلفائے راشدین نے، ان کو خلفائے راشدین بھی اردو میں بولتے ہیں. دا راشدین کیلیفٹ لاسٹڈ فار 30 years. اور یہ جو پہلی خلافت تھی یہ کتنے سال؟ تقریباً 30 سال جاری رہی. کتنے؟ تقریباً 30 سال جاری رہی. 30 سال کے عرصے تک جاری رہی. 30 years تک انہوں نے حکمرانی کی. They ruled 30 years یعنی 30 سال کے عرصے میں انہوں نے حکومت کی. It is a role model for all Muslim rulers. اور یہ جو خلافت تھی پہلی خلافت تھی یہ تمام مسلمان حکمرانوں کے لیے قابل تقلید نمونہ ہے کہ یعنی ان پر چل کر ہی تمام حکمرانوں نے، تمام اسلامی حکومتوں نے حکمرانی کی. سب سے پہلے ہم پڑھیں گے حضرت ابو بکر صدیق رضی اللہ تعالیٰ عنہ was a friend of حضرت محمد رسول اللہ خاتم النبیین صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم. حضرت ابو بکر صدیق رضی اللہ تعالیٰ عنہ حضور نبی اکرم خاتم النبیین صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کے بہت پیارے دوست تھے. حضور نبی اکرم خاتم النبیین صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کے دوست، ساتھی، رفقا تھے.
his name was عبداللہ، ان کا نام عبداللہ تھا. he and his کنیت was ابو بکر، اور ان کے جو خاندانی نام تھا وہ کیا تھا؟ ابو بکر تھا. his title was صدیق، اور ان کا جو خطاب یا لقب تھا وہ صدیق تھا. he was a man of good habits، وہ اچھی عادات و خصائل والے انسان تھے. he was very kind hearted and loving، وہ بہت زیادہ نرم دل اور محبت کرنے والے انسان تھے. he was the first among men to embrace اسلام، وہ پہلے اسلام مردوں میں پہلے، انہوں نے مردوں میں سب سے پہلے اسلام قبول بھی کیا. پھر حضرت ابو بکر رضی اللہ تعالیٰ عنہ spent his whole life in the company of رسول اللہ خاتم النبیین صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم. حضرت ابو بکر صدیق رضی اللہ تعالیٰ عنہ نے اپنی ساری زندگی رسول اللہ خاتم النبیین صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کے رفاقت میں، یعنی ان کے زیر سایہ گزاری. he had great love and affection for him، یعنی حضرت ابو بکر حضور نبی اکرم خاتم نبیین صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم سے بہت زیادہ پیار کرتے تھے اور ان سے بہت زیادہ ان کو لگاؤ تھا. حضرت ابو بکر رضی اللہ تعالیٰ عنہ's daughter حضرت عائشہ was married to رسول اللہ خاتم نبیین صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم. حضرت ابو بکر صدیق رضی اللہ تعالیٰ عنہ کی بیٹی حضرت عائشہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ، جو مرد ہو اس کے آگے ہم لگاتے ہیں جو صحابہ کرام یا جو صحابیہ گزری ہیں ان کے ساتھ، مردوں میں مرد ہوں تو ان کے ساتھ ہم انہو لگاتے ہیں، اور اگر بچوں وہ لیڈی کوئی ہو تو اس کے ساتھ ہم انہا لگاتے ہیں. ان کی شادی حضرت ابو بکر کی بیٹی حضرت عائشہ صدیقہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ کے ساتھ حضور نبی اکرم خاتم النبیین صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کی شادی حضرت عائشہ جو کہ حضرت ابو بکر صدیق رضی اللہ تعالیٰ عنہ کی بیٹی تھیں ان کے ساتھ ہوئی. آفٹر دا ڈیتھ آف رسول اللہ خاتم النبیین صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم، حضور نبی اکرم خاتم النبیین صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کی رحلت یا ان کے وصال کے بعد حضرت ابو بکر واز الیکٹڈ ایز دا فرسٹ کیلف آف اسلام. حضرت ابو بکر صدیق رضی اللہ تعالیٰ عنہ جو تھے وہ حضرت ابو بکر صدیق رضی اللہ تعالیٰ عنہ اسلام کے پہلے خلیفہ مقرر ہوئے. ہی ریمینڈ کیلف فار مور دین 2 years، ان کی جو حکمرانی کا دور تھا وہ 2 سال کے عرصے سے زیادہ کا تھا. پھر حضرت عمر رضی اللہ تعالیٰ عنہ، حضرت عمر رضی اللہ تعالیٰ عنہ واز الیکٹڈ ایز دا سیکنڈ کیلف آف اسلام بیفور. حضرت عمر رضی اللہ تعالیٰ عنہ اسلام کے دوسرے خلیفہ تھے. بیفور ایمبریسنگ اسلام قبول کرنے سے پہلے حضرت عمر واز این اوپوننٹ آف اسلام. حضرت عمر رضی اللہ تعالیٰ عنہ اسلام کے مخالف تھے. حضرت محمد رسول اللہ خاتم النبیین صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم wished that حضرت عمر رضی اللہ تعالیٰ عنہ must accept اسلام. حضور نبی اکرم خاتم النبیین صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کی یہ خواہش تھی کہ حضرت عمر رضی اللہ تعالیٰ عنہ
کو ضرور اسلام قبول کرنا چاہیے۔ اللہ سبحانہ تعالیٰ آنسرڈ ہز پریئرس، اللہ سبحانہ تعالیٰ نے ان کی دعائیں قبول کیں، یعنی کس کی؟ حضرت حضور نبی اکرم خاتم النبیین صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کی، اینڈ گائیڈڈ ہم ٹو امبیرس اسلام، اور ان کو یعنی حضرت ابوبکر صدیق رضی اللہ تعالیٰ عنہ کو اسلام قبول کرنے کی طرف مائل کیا یا ان کی رہنمائی فرمائی اللہ سبحانہ تعالیٰ نے۔ دا مسلمز گینڈ اسٹرینتھ آفٹر حضرت عمر embraced اسلام، مسلمانوں نے حضرت عمر رضی اللہ تعالیٰ عنہ کے اسلام قبول کرنے کے بعد طاقت بن گئی۔ Earlier the Muslims would say their prayers in hiding، اور جو اس سے پہلے مسلمان جو تھے وہ اپنی نمازیں چوری چھپے پڑھتے تھے، but later they began to pray inside the Kaaba، لیکن اس کے بعد یعنی حضرت عمر رضی اللہ تعالیٰ عنہ کے اسلام قبول کرنے کے بعد انہوں نے کعبہ کے اندر نماز ادا کی۔ That is why رسول اللہ خاتم النبیین صلی اللہ علیہ وسلم gave him رضی اللہ تعالیٰ عنہ the title of فاروق۔ یہی وجہ تھی کہ حضور نبی اکرم خاتم النبیین صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے ان کو فاروق کا خطاب دیا، the one who distinguished between the right and wrong، ایسا شخص جو کہ اچھے اور برے میں تمیز کرنے والا ہو، اس کو ہم کیا کہتے ہیں؟ فاروق کہتے ہیں۔ اس کا مطلب یہ ہے ہی رضی اللہ تعالیٰ عنہ became a distinguishing factor between Muslims and disbelievers۔ ہی یعنی حضرت عمر رضی اللہ تعالیٰ عنہ میں یہ نمایاں عنصر تھا کہ وہ مسلمانوں اور کافروں کے درمیان میں تمیز کرنا، کہ انہیں تمیز کرنا آتی تھی، یعنی انہیں یہ پتہ تھا کہ مسلمانوں اور کافروں کے درمیان میں تمیز کرنا سکھائی انہوں نے۔ حضرت عمر رضی اللہ تعالیٰ عنہ loved حضرت محمد رسول اللہ خاتم النبیین صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم very much۔ حضرت محمد رسول اللہ، حضرت عمر رضی اللہ تعالیٰ عنہ حضرت محمد رسول اللہ خاتم النبیین صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم سے بہت پیار کرتے تھے۔ his daughter حضرت حفصہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ was married to him، ان کی بیٹی یعنی حضرت عمر کی بیٹی جو تھیں وہ رسول اللہ خاتم النبیین صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کے ساتھ ان کی شادی ہوئی۔ ایک حضرت ابوبکر صدیق کی بیٹا، آپ نے ابھی پیچھے پڑھا ہے کہ ان کی بیٹی کی شادی حضور نبی اکرم خاتم النبیین صلی اللہ علیہ وسلم کے ساتھ ہوئی، اور ایک حضرت عمر رضی اللہ تعالیٰ عنہ کی بیٹی کی بھی شادی ان کے ساتھ ہوئی۔ حضرت عمر رضی اللہ تعالیٰ عنہ served Islam and the Muslim for 10.5 years۔ حضرت عمر رضی اللہ تعالیٰ عنہ نے مسلمانوں اور اسلام کی خدمت تقریباً 10.5 سال تک کی، یعنی 10.5 سال تک حضرت عمر رضی اللہ تعالیٰ عنہ نے مسلمانوں اور اسلام اور مسلمانوں کی خدمت کی، یعنی ان پر حکمرانی کی۔ پھر آگے ہے کہ حضرت عثمان رضی اللہ تعالیٰ عنہ was a very pious man۔ حضرت عثمان رضی اللہ تعالیٰ عنہ بہت زیادہ متقی پرہیزگار انسان تھے۔ He was a friend of حضرت
अबू बकर सदीक रज़ी अल्लाह ताला अन्हो वो हज़रत अबू बकर सदीक के साथी थे या उनके रकीब थे या उनके दोस्त थे। व्हेन हज़रत अबू बकर रज़ी अल्लाह ताला अन्हो इनवाइटेड हिम टू इस्लाम, जब हज़रत अबू बकर सदीक रज़ी अल्लाह ताला अन्हो ने उनको इस्लाम की दावत दी, ही एक्सेप्टेड इट इंस्टेंटली, उन्होंने फ़ौरन इस्लाम कबूल कर लिया। हज़रत उस्मान रज़ी अल्लाह ताला अन्हो वाज वेरी रिच ट्रेडर। हज़रत उस्मान रज़ी अल्लाह ताला अन्हो जो थे वो बहुत अमीर ताजर थे। ही वाज नॉन एज गनी, वो गनी के नाम से मशहूर थे। बिकॉज ही वाज वेरी जेनरस एंड स्पेंड जेनरसली इन द वे ऑफ अल्लाह सुब्हाना ताला, क्योंकि वो बहुत ज़्यादा सखी और अल्लाह की राह में सखावत फ़राख दिली करने वाले थे। ही ऑलवेज हेल्प्ड द मुस्लिम इन डीड, उन्होंने हमेशा मुसलमानों की ज़रूरत के टाइम पर उनकी मदद की। इन्होंने हज़रत उस्मान रज़ी अल्लाह ताला अन्हु ने। वाइल ट्रेनिंग में बच्चों ये हम क्वेश्चन से पूछेंगे आपसे, हु वॉज द फर्स्ट मैन टू एक्सेप्ट इस्लाम, कौन था जिसने सबसे पहले इस्लाम कबूल किया, वो कौन थे? वो हज़रत, क्या आप लिखेंगे, हज़रत अबू बकर रज़ी अल्लाह ताला अन्हु was the first man to accept Islam. फिर नेक्स्ट क्वेश्चन है कि वाइल रीडिंग में से व्हाट इज़ द मीनिंग्स ऑफ अल फारूक, अल फारूक का क्या मतलब है? इसका बच्चों ये है कि द वन हु डिस्टिंग्विश्ड बिटवीन द राइट एंड रॉन्ग, ऐसा इंसान जो कि अच्छाई और बुराई में फ़र्क करता हो, उसको हम क्या कहते हैं? फारूक। फिर नेक्स्ट है कि ही वॉज नॉन, ये हम हज़रत उस्मान रज़ी अल्लाह ताला अन्हों का पढ़ रहे हैं कि he was known for marrying two of Hazrat Muhammad Rasulullah Khatam Nabiyyin sallallahu alaihi wasallam's daughter, both at different times. उनकी शादी हज़रत मोहम्मद रसूलुल्लाह ख़ातमुन नबिय्यीन सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की दो बेटियों के साथ हुई, बोथ एट डिफरेंट टाइम्स, दो टाइम्स में, दो वक्तों में। यानी पहले उनकी शादी हज़रत मोहम्मद रसूलुल्लाह ख़ातमुन नबिय्यीन सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की बड़ी बेटी के साथ हुई, फिर उनकी डेथ के बाद हजूर नबी अकरम ख़ातम नबीयीन सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की दूसरी बेटी की शादी भी उनके साथ हुई। फॉर दिस, और इस वजह से ही बिकेम नॉन एज ज़ुन्नुरैन, इस वजह से उनको हम क्या कहते हैं? ज़ुन्नुरैन, मीनिंग होल्डर ऑफ टू लाइट्स, यानी इसका मतलब ये है कि दो रोशनियों वाला, यानी दो रोशनियाँ करने वाला। आफ्टर द मैरिडम ऑफ हज़रत उमर रज़ी अल्लाह ताला अन्हु, हज़रत उमर रज़ी अल्लाह ताला अन्हु की शहादत के बाद हज़रत उस्मान रज़ी अल्लाह ताला अन्हु बिकेम द थर्ड कैलिफ ऑफ इस्लाम। हज़रत उस्मान रज़ी अल्लाह ताला अन्हु जो थे, हज़रत उस्मान रज़ी अल्लाह ताला अन्हु मुसलमानों के तीसरे खलीफा मुकर्रर हुए। ही रिमेन्ड इन ऑफिस फॉर 12 ईयर्स, उन्होंने 12 साल तक हुक्मरानी की।
फिर आगे हज़रत अली रज़ी अल्लाह ताला अन्हु वाज द सन ऑफ हज़रत अबू तालिब। हज़रत अली रज़ी अल्लाह ताला अन्हु हज़रत अबू तालिब के बेटे, अंकल ऑफ हज़रत मोहम्मद रसूलुल्लाह ख़ातमुन नबिय्यीन सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम, जो कि हज़रत मोहम्मद रसूलुल्लाह ख़ातमुन नबिय्यीन सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के चचा थे। फ्रॉम हिज अर्ली चाइल्डहुड हज़रत अली रज़ी अल्लाह ताला अन्हु लिव्ड विद रसूलुल्लाह ख़ातमुन नबिय्यीन सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम। इब्तदाई बचपन से हज़रत अली रज़ी अल्लाह ताला अन्हु हजूर नबी अकरम ख़ातम नबीयीन सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के साथ रहे या उनके ज़ेरे साया रहे। Hence, he was brought up in the care of रसूलुल्लाह ख़ातम नबीयीन सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम। चुनाचे हजूर नबी अकरम ख़ातम नबीयीन सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने उनकी परवरिश की। हज़रत अली रज़ी अल्लाह ताला अन्हु was the first among children to embrace Islam। हज़रत अली रज़ी अल्लाह ताला अन्हु बच्चों में सबसे पहले थे कि जिन्होंने इस्लाम कबूल किया। ही वॉज एट दैट टाइम ओनली 10 years old। उस वक्त उनकी उम्र सिर्फ 10 साल थी। हज़रत अली रज़ी अल्लाह ताला अन्हु रोट लेटर्स एंड treaties for रसूलुल्लाह ख़ातम नबीयीन सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम। हज़रत अली रसूलुल्लाह ख़ातम नबीयीन सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम से ख़तूत हज़रत अली हजूर नबी अकरम ख़ातम नबीयीन सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के लिए ख़तूत और मुआहदात लिखते थे। यानी जितने भी ख़तूत जो भी मशीर हजूर नबी अकरम ख़ातम नबीयीन सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम बच्चों मुख्तलिफ़ ममालिक में ख़तूत देकर जितने मशायरीन को भेजते थे या जितने भी मुआहदे जैसे सुलह हुदैबिया या मिसाक लखनऊ का मुआहदा हुआ, तो ये सारे जो चीज़ें थी वो हजूर नबी अकरम ख़ातम नबीयीन सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम हज़रत अली रज़ी अल्लाह ताला अन्हु से लिखवाते थे, क्योंकि वो बहुत पढ़े लिखे थे। उस वक्त मर्दों में से सबसे ज़्यादा पढ़े लिखे हज़रत अली रज़ी अल्लाह ताला अन्हु थे। ही वॉज अ वेरी करेजियस मैन। वो बहुत ज़्यादा जुर्रतमंद इंसान थे। कौन? हज़रत अली रज़ी अल्लाह ताला अन्हु। दैट इज़ वाई, इस वजह से ही इज़ आल्सो नोन एज असदुल्ला, इसीलिए उनको असदुल्ला के नाम से जाना जाता। मीनिंग्स द लॉयन ऑफ अल्लाह, जिसका मतलब अल्लाह का शेर था, अल्लाह सुब्हाना ताला का शेर था। ड्यूरिंग द वॉर ऑफ खैबर, खैबर की लड़ाई के दौरान रसूलुल्लाह ख़ातम नबीयीन सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम हैंडेड हज़रत अली रज़ी अल्लाह ताला अन्हु द इस्लामिक फ्लैग। हज़रत खैबर की लड़ाई के दौरान रसूलुल्लाह ख़ातम नबीयीन सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने हज़रत अली रज़ी अल्लाह ताला अन्हा को इस्लाम का झंडा पकड़ाया। एंड अल्लाह सुब्हाना ताला ग्रांटेड विक्ट्री टू द मुस्लिम्स, और अल्लाह सुब्हाना ताला ने हजूर मुसलमानों को फ़तह बहुत बड़ी कामयाबी अता की। अच्छा, वाइल्ड रीडिंग में है कि व्हेन डिड हज़रत उस्मान रज़ी अल्लाह ताला अन्हु एम्बैरस इस्लाम, कि हज़रत उमर रज़ी अल्लाह ताला अन्हु ने कब इस्लाम कबूल किया? इसका आंसर बच्चों यहाँ से है कि हज़रत मोहम्मद रसूलुल्लाह ख़ातम नबीयीन सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम विश्ड दैट हज़रत उमर मस्ट एक्सेप्ट इस्लाम। फिर कि हज़रत मोहम्मद रसूलुल्लाह ख़ातम नबीयीन सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ये चाहते थे कि हजूर नबी अकरम कि हज़रत उस्मान हज़रत उमर रज़ी अल्लाह ताला अन्हु ज़रूर इस्लाम कबूल करें। अल्लाह सुब्हाना ताला आंसर्ड हिज प्रेयर्स एंड गाइडेड हिम रज़ी अल्लाह ताला अन्हा टू एम्बैरस इस्लाम। तो फिर हज़रत उमर रज़ी अल्लाह ताला अन्हु ने
انہوں نے اللہ سبحانہ تعالیٰ کی رہنمائی سے اسلام قبول کیا. اس کا یہ ہے. نیکسٹ ہے کہ بچوں حضرت محمد رسول اللہ خاتم النبیین صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم had married of his beloved daughter حضرت فاطمہ رضی اللہ تعالیٰ عنہا to حضرت علی رضی اللہ تعالیٰ عنہ. حضرت محمد رسول اللہ خاتم النبیین صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے اپنی سب سے پیاری بیٹی حضرت فاطمہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ کی شادی حضرت علی رضی اللہ تعالیٰ عنہ سے کی. حضرت حسن اینڈ حضرت حسین حضرت حسن رضی اللہ تعالیٰ عنہ اینڈ حضرت حسین رضی اللہ تعالیٰ عنہ were the son of حضرت علی رضی اللہ تعالیٰ عنہ. حضرت حسن رضی اللہ تعالیٰ عنہ اور حضرت حسین رضی اللہ تعالیٰ عنہ حضرت علی رضی اللہ تعالیٰ عنہ کے بیٹی تھی. رسول اللہ خاتم النبیین صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم loved حضرت حسین رضی اللہ تعالیٰ عنہ اینڈ حضرت حسن رضی اللہ تعالیٰ عنہ اینڈ حضرت حسین رضی اللہ تعالیٰ عنہ ویری مچ. رسول اللہ خاتم النبیین صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم حضرت حسن اور حضرت حسین رضی اللہ تعالیٰ عنہ سے بہت زیادہ پیار کرتے تھے. آفٹر دا martyrdom آف حضرت عثمان رضی اللہ تعالیٰ عنہ حضرت علی رضی اللہ تعالیٰ عنہ became the fourth caliph of Islam. حضرت عثمان رضی اللہ تعالیٰ عنہ کی شہادت کے بعد حضرت علی رضی اللہ تعالیٰ عنہ اسلام کے چوتھے خلیفہ مقرر ہوئے. He performed his duties as a caliph for almost 5 years. انہوں نے اپنی جو تھی حکمرانی کے جو حکم اپنی خلفاء کی جو فرائض تھے انہوں نے تقریباً 5 سال تک نبھائے ادا کی. ان کی جو ڈیوٹیز تھیں ان کے جو فرائض تھے وہ 5 سال تک ادا کیے. یعنی انہوں نے اپنی جو تھی خلفاء کی جو فرائض تھے وہ 5 سال تک ادا کیے. پھر پوسٹ ریڈنگ ہے آگے بچوں. پوسٹ ریڈنگ میں یہ 2 کویسچنز ہیں. یہ 2 کویسچنز کیا ہیں؟ وچ 2 کوالٹیز آف حضرت عمر رضی اللہ تعالیٰ عنہ ڈو یو لائک دا موسٹ وائی. یہ آپ نے بچوں یہ 2 کویسچن جو ہیں یہ بھی آپ نے مجھے کومنٹ سیکشن میں کومنٹ کر کے مجھے لکھ کر دکھانے ہیں. رائٹ a few sentences about the life of اس کا جو ہے which 2 qualities of حضرت عمر رضی اللہ تعالیٰ عنہ do you like the most. کہ حضرت عمر رضی اللہ تعالیٰ عنہ کی جو 2 کوالٹی تھی 2 خوبیاں تھیں وہ آپ کو کون سی 2 خوبیاں آپ کو پسند ہیں اور کیوں. رائٹ a few sentence about the life of حضرت علی رضی اللہ تعالیٰ عنہ in your own words. اچھا ان کی پھر آپ نے حضرت علی رضی اللہ تعالیٰ عنہ کی کچھ ان کی جو لائف کے بارے میں آپ نے کچھ جملے بنانے ہیں. یہ بھی آپ نے کمنٹ سیکشن میں مجھے کمنٹ کر لکھ کر دکھانے ہیں. اور پھر دیکھیں آپ کو کیسے سمجھ آئی اس لیسن کی, کس طرح میں نے آپ کو سمجھایا ہے, کتنی سمجھ آئی ہے. اچھا بچوں یہ تھا ہمارا لیسن. آپ کو یہ لیسن میرا کیسا لگا؟ اچھا لگا ہے تو کمنٹ کر کے ضرور بتائیے گا اور سبسکرائب ضرور کریں. اللہ حافظ.